ये ज़िंदगी में इतनी मैयतें आई हैं और हर तरह की मैयतें दफन करी हैं, एक से एक ज़्यादा दर्दनाक केस आए हैं, लेकिन जो ये कल वाक़या हुआ है कि इस तरह का कभी कोई केस नहीं आया। और ये बहुत ही अच्छा हुआ कि किसी ने ना तो नमाज़ जनाज़ा पढ़ाई और ना ही इसको जगह दी, ताकि इस तरह से बच्चियों को थोड़ी हिदायत तो मिले कि हमने जो गलत करा उसका अंजाम गलत है, दुनिया भी गलत है और आखिरत भी गलत है। आपको कल इत्तला कैसे मिली? लोगों ने मुझे मशवरा करा, साहब कोई जगह है दफन करना है, तो मैंने भी मना कर दिया, नहीं साहब कोई ऐसी जगह, ऐसे लोगों के लिए कोई ऐसी जगह नहीं है। अच्छा, आपसे भी कहा गया था? जी जी जी, दफन। बरेली शरीफ से एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। हो सकता है कि आप लोगों के कानों तक ये आवाज पहुंची हो, आपने खबर सुनी भी हो कि बरेली शरीफ के अंदर एक लड़की की नमाज जनाजा पढ़ाने से मना कर दिया गया। ये बहुत अच्छा मैसेज भी है और ये थोड़ी देर के लिए बात समझ में आती कि नमाज जनाजा पढ़ाने से मना नहीं करना चाहिए, मगर इसकी असल गहराई में जाएं, इसकी वजह देखें कि किन सूरतों में नहीं नमाज जनाजा पढ़ाना चाहिए, वो जरूर जानना चाहिए। सबसे पहले मैं कुछ आपको बताऊं, उससे पहले आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद आपको खुद एहसास होगा। अगर पूरा मसला और पूरा वाकया, पूरी बात जानना चाहें कि बरेली में एक लड़की की नमाज जनाजा पढ़ाने से मना क्यों कर दिया गया, इसको मुकम्मल वीडियो को आपको देखना होगा। आप मुकम्मल वीडियो देखेंगे इंशाअल्लाह ताला पूरी बात आपके समझ में आएगी। और ये बातें जरूर देखना चाहिए, जरूर सुनना चाहिए और इनको शेयर करना चाहिए ताकि हर घर तक पहुंचे और माँ बाप को पता चले कि लड़की के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए, लड़की को किस तरीके कैसे हाल में रखना चाहिए। पहले इस वीडियो को आप थोड़ा देख लीजिएगा, उसके बाद मैं अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाता हूँ। देखिएगा। हम फरमान खान है जी। फरमान भाई, यहाँ आपका गोदाम है, क्या है? जी, मेरा यहाँ सामने ही कब्रिस्तान के तंबाकू का गोदाम है और वहीं मैं बैठा हुआ था जिस टाइम ये करीब 5 बजे के टाइम लमसम ही जनाजा आया, 4 से 5 बजे के टाइम। तो उसमें एक तो पब्लिक की संख्या बहुत कम थी, फिर पता चला कि ये ऐसे लोग होंगे, कम से कम 10 से 12 लोग। अच्छा, उसको घर के लोग? जी, घर घर के लोग। तो उसके अलावा को दोस्त संग में पुलिस थी। ऐसा पहला जनाजा था जिसमें आपने देखा कि अक्सर देखते होंगे जनाजे, लेकिन उसमें भीड़ बहुत कम थी? जी, इसी अभी तो माथा ठनका कि इतनी पब्लिक कम क्यों है, पुलिस क्यों है। तो पता चला कि इसने किसी दूसरी संप्रदाय के लड़के से शादी करी, इस चक्कर में कोई मोहल्ले वाला इनके साथ नहीं है और ना ही इनकी नमाज़ जनाजा हुई है। बहुत कम लोगों की संख्या में आके जनाजा यहाँ दफन हुआ। अच्छा, आपकी कितनी उम्र होगी? मेरी उम्र करीब 38 साल है। आज तक मैंने तो नहीं सुना, क्योंकि मुझे यहाँ पे बैठे हुए भी 15 साल हो गई लगभग इस एरिए में आए हुए। कोरोना तक के जनाजों में नमाज जनाजा होने के बाद दफन हुए। ये पहला ऐसा जनाजा है जो बिना नमाज जनाजा के दफन हुआ है। तो पुलिस आई थी, तो पुलिस में कौन कौन, ज़्यादा फोर्स थी क्या? नहीं, 2 दरोगा थे, एक लेडीज सिपाही थी। अच्छा, उनसे कोई बातचीत हुई थी? उनसे बातचीत हुई तो उन्होंने बताया कि थाने में कुछ लोग पहुंचे, उसका विरोध कर रहे थे दफन करने का, ये वो कि दूसरे संप्रदाय का मामला। इस चक्कर में हमें इंस्पेक्टर साहब ने भेजा है कि आप जाके वहाँ पे जनाजा दफन कराएं और वहाँ के आसपास। जिंदगी तो आपने देखा, तो देखकर थोड़ा बहुत तो एहसास हुआ होगा कि उस लड़की की नमाज जनाजा पढ़ाने से मना क्यों किया गया। अभी जो वहां कब्र खोदते हैं, जो मैयत को गुस्ल देते हैं और कब्रिस्तान की देखभाल रखते हैं, जो वहां पर एक मुल्ला जी बाबा रहते हैं, मैं भी उनकी भी गुफ्तगू आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं, उनको भी सुनवाऊंगा, उनकी राय क्या है, उन्होंने क्या मंजर देखा, किस बुनियाद पर लोगों ने उस लड़की की नमाज जनाजा और कब्रिस्तान में दफनाने से मना किया, वो खुद अपनी जबानी आपको बयान करेंगे। ये लड़की हालांकि मुसलमान के घर में पैदा हुई, मुसलमान के घर में जन्म लिया, इसके वालिदैन माँ बाप दोनों मुसलमान, इसके घर परिवार मुसलमान था, मगर एक वक्त ऐसा आया, जवानी का एक नशा ऐसा इसके ऊपर तारी हो गया कि इसने इस्लाम धर्म को छोड़कर किसी गैर मजहब के लड़के से शादी कर ली, किसी गैर से शादी कर ली जो मुसलमान नहीं था। इसने उसके धर्म के एतबार से शादी की, सब कुछ सारे रीते रिवाज सब उसने उसी के धर्म के एतबार से किया। हालांकि शरीयत के रूप से वो मुर्तद हो चुकी थी, काफिरा हो चुकी थी, मुसलमान नहीं रही थी। इसी बुनियाद पर उस लड़की की नमाज जनाजा पढ़ाने से मना भी कर दिया गया और करना भी चाहिए, ताकि लड़कियों बेटियों को सबक मिले, ताकि मरने के बाद तो होगा जो होगा, दुनिया पर अगर तुम्हारी बॉडी रहेगी तो उसकी भी कोई दुआ उसके लिए नहीं करेगा, उसके नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ी जाएगी। देखिए, ये कब्र खोदने वाले जो हैं, जो गुस्ल देते हैं मैयत को, क्या इनकी काफी उम्र हो चुकी, क्या इन्होंने अपनी जिंदगी में कभी ऐसा वाकया देखा या नहीं देखा है? इनकी जबानी खुद सुनिएगा, देखिएगा ये मियाँ जी क्या बताते हैं। ये ज़िंदगी में इतनी मैयतें आई हैं और हर तरह की मैयतें दफन करी हैं, एक से एक ज़्यादा दर्दनाक केस आए हैं, लेकिन जो ये कल वाकया हुआ है कि इस तरह का कभी कोई केस नहीं आया। और ये बहुत ही अच्छा हुआ कि किसी ने ना तो नमाज जनाजा पढ़ाई और ना ही इसको जगह दी, ताकि इस तरह से बच्चियों को थोड़ी हिदायत तो मिले
کہ ہم نے جو غلط کرا اس کا انجام غلط ہے، دنیا بھی غلط ہے اور آخرت بھی غلط ہے۔ آپ کو کل اطلاع کیسے ملی؟ لوگوں نے مجھے مشورہ کرا، صاحب کوئی جگہ ہے دفن کرنا ہے، تو میں نے بھی منع کر دیا، نہیں صاحب کوئی ایسی جگہ، ایسے لوگوں کے لیے کوئی ایسی جگہ نہیں ہے۔ اچھا، آپ سے بھی کہا گیا؟ جی جی جی، میں نے دفن کے لیے کوئی جگہ بتا دیجیے کہ کہاں دفن ہے، میرے صاحب اس طرح کے کیس کے لیے کوئی نہیں لے گا، اور نہ ہی ہم آپ کو بتا سکتے کہ کہاں ہوگا یا کہاں نہیں ہوگا۔ ریاض بھائی، کتنے وقت سے آپ لگے ہوں گے اس کام میں؟ یہ صاحب مجھے قریب 30-35 سال ہو گئے لاوارث میتوں کو دفنانے میں، اور نارمل میتوں کو بھی غسل وغیرہ کے اس میں جانانا رہتا ہی ہے، اور اللہ خاموشی سے کام کرا رہا ہے اور کام چل رہا ہے، لیکن اس طرح کا کیس یہ لائف میں کل پہلا سننے کو ملا۔ تو آپ کے لیے بھی حیران کرنے والا؟ بالکل، بہت حیران کرنے والا واقعہ ہے، اور بچیوں کے لیے ایک نصیحت ہے کہ جو بچیاں ہماری بھٹک رہی ہیں اور والدین کی کوئی ان کو وہ نہیں ہے کہ بھئی ہمارے ماں باپ کی عزت کا کیا اثر پڑے گا اس چیز سے کرنے سے، تو یہ بہت ہی اچھا ہوا کل اس واقعے سے۔ تو آپ نے ان کو بھی سن لیا، ان کی زبانی آپ نے بات سنی کہ ایک اپنی زبان سے خود بتاتے کہ مجھے آج سے نہیں، کافی سالیں ہوں گے، عمر گزر گئی اسی قبرستان کی سیوا کرتے ہوئے، اور مرحومین جو مرتے ہیں ان کو غسل دیتے ہوئے، مگر انہوں نے اپنی زبان سے ایک جملہ بولا، بڑا ہی اچھا بولا ہے، تو آپ توجہ کیجئے گا، اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، ایک بار سمجھ میں نہ آئے تو بار بار اس کو دیکھیے گا۔ حالانکہ یہ بات، یہ اس کا مسئلہ، یہ فتویٰ لینے کے لوگ درگاہ اعلیٰ حضرت بریلی شریف بھی پہنچے، وہاں سے اس کو بھی دھتکار دیا گیا، اس لڑکی کی نماز جنازہ پڑھانے سے منع کر دیا گیا۔ وہاں کے تمام علماء، تمام مفتیان اکرام نے وہاں سے صاف صاف بتا دیا کہ ایسے مرتد کی نماز جنازہ پڑھانا درست نہیں، جائز نہیں، بس کوئی نہ پڑھائے تو نہیں پڑھائے گے۔ دیکھیے یہ بابا جو میاں جی یہ بتا رہے ہیں کہ میں میت کو غسل دیتے ہوئے میری عمر گزری ہے، کافی سالوں سے میں کر رہا ہوں قبرستان میں، انہوں نے ایک جملہ بولا ہے کتنا قابل غور ہے کہ ایسا کرنا چاہیے، ایسی بچیوں کی نماز جنازہ نہیں پڑھانا چاہیے، تاکہ آج اس نے یہ غلط قدم اٹھایا تھا تو اس کی سزا یہ دی گئی، اور کل کوئی دوسری لڑکی بھی ایسا قدم نہ اٹھائے، کیونکہ اس کو احساس اس بات کا ہو جائے کہ اگر کل میں نے قدم اٹھا دیا اور کل میرے ساتھ بھی ایسا ہوگا، نماز جنازہ پڑھانے سے لوگ انکار کریں گے، میرا بھی مسئلہ ببال میں پڑ جائے گا، تو اس سے بہتر ہے کہ اپنے گھر میں سرکشت رہوں تاکہ غلط قدم نہ اٹھاؤں۔ یہ تمام مسلم ماں بہنوں کے لیے ایک میسج ہے، تمام لڑکیوں کے لیے میسج دیا گیا ہے کہ دیکھو جو لوگ مرتد ہو جاتے ہیں ان پر شریعت کا احکام اٹھا لیے جاتے ہیں، انہیں شریعت سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، نہ ان کے اوپر کوئی قوانین لاگو نہیں ہوتے ہیں، وہ مر جائیں تو نہ ان کی کفن ہے، نہ دفن ہے، نہ ان کے نماز جنازہ میں شامل ہو، نہ ان کے ساتھ مٹی دلانے کے لیے جا، نہ ان کے کوئی معاملہ میں شرکت نہ کرو، یہ شریعت کا مسئلہ ہے۔ حالانکہ جو مرتد ہو جاتا اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں رہتا، جس کے پاس ایمان نہیں وہ ہمارا کوئی نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ تمام امت محمدیہ کی تمام بیٹیوں کو یہ پیغام دینا مقصد ہے کہ دیکھیے گا، اگر مرتد ہو گئی، اسلام سے خارج ہو گئی، اگر کوئی غلط قدم اٹھا لیا تو اس کے بعد مرنے کے بعد تمہاری نماز جنازہ بھی نہیں پڑھی جائے گی، تمہارے لیے کوئی دعا بھی نہیں کہے گا، تمہاری میت کے ساتھ کوئی شامل بھی نہیں ہوگا، نہ تمہارے ساتھ قبرستان تک کوئی چل کے نہیں جائے گا، جو بھی جائے گا وہ حقارت کی نظر سے تمہیں دیکھے، کوئی اچھا نہیں کہے گا۔ اور یہ حقیقت اسلام کی ہی شان ایسی ہے کہ زندہ ہے تب بھی وقار دیا، جب تک انسان زندہ رہتا تب تک اس کو وقار ملتا، مرنے کے بعد بھی اس کو وقار دیا جاتا ہے۔ اسلام کی شان ہے کہ مرنے کے بعد بھی اسے بڑے خوبصورت انداز میں سجا کر بنا کر سپرد خاک کیا جاتا ہے۔ دیکھیے یہ بریلی شریف کے مفتی خورشید عالم ہے، دیکھیے ان کی بیانی بھی سن لیجئے، یہ اس مسئلے میں کیا بتاتے ہیں، اس کی کیا وضاحت کرتے ہیں، آپ اس کو غور سے سنیے گا۔ حکم شرع یہی ہے کہ ہم نہ تو مذہب کے مطابق اس کو تجہیز و تدفین کر سکتے ہیں، نہ مذہب کے مطابق اس کی جنازہ پڑھ سکتے ہیں۔ جیسے مسلمانوں کے لیے یہ انتقال کے بعد ایک حکم ہے کہ ان کو اس طرح سے غسل ہوگا، نماز جنازہ ہوگی، پھر دفن کیا جائے گا، لیکن اگر کوئی یہ اسلام سے ہٹ جاتا ہے تو اس کے لیے یہ چیزیں نہیں، اس کے لیے یہ چیزیں لاگو ہے ہی نہیں۔ جو مسلمان ہے، جو ایمان والا ہے، اس کے لیے نماز جنازہ بھی ہے، اس کے لیے کفن بھی ہے، اس کے لیے دفن بھی ہے، اس کے لیے ہمارے 4 کندھے بھی ہیں۔ جو ہمارا مذہب حکم دیتا ہے اس مذہب کے مطابق بڑی عزت کے ساتھ ایمان والوں کو ہم قبرستان پہنچا کر انہیں دفن کیا کرتے ہیں۔ ان کے لیے بھی حکم ہے کہ جو دوسرے لوگ ہیں وہ اس طرح کا اگر انہیں پتہ لگتا ہے تو وہاں جانے سے گریز کریں۔ ہاں بالکل بالکل، کیونکہ ایمان کے ساتھ خاص ہے یہ۔ اب جہاں ایمان نہیں ہے تو نہ تو اس کی ہم جنازہ پڑھ سکتے ہیں، نہ جنازہ۔ تو آپ نے سنا، دیکھیے مفتی خورشید عالم نے کتنی بہترین انداز میں انہوں نے بات بتائی کہ جو مرتد ہو جاتا ہے
اس کا ہمارا کوئی ادھیکار نہیں، اس کے ساتھ کوئی شریعت کے معاملات ہم نہیں کر سکتے، اور جو واقعی ایمان کے ساتھ دنیا پر جاتا تو اس کے ساتھ ہم اس کے کفن دفن میں شامل ہیں، اور اس کو دفنانے کے لیے ہمارے کاندھے بھی موجود ہیں، ہر کام کرنے کے لیے ہم تیار ہیں۔ واقعی یہ شان ایمان والے کی ہوتی ہے، ایمان والوں کی ہی شان ہوتی ہے، جب تک زندہ رہے تب بھی مرنے کے بعد بھی اس کو بڑی احتیاط اور بڑے شان و شوکت کے ساتھ اسے سفر دیکھا کرتے ہیں، یہ ایمان والے کی پہچان